بسم اللہ الرحمن الرحیم. مچھروں کو بھگانے کا آسان گھریلو آزمودہ مجرب نسخہ. مچھروں سے بچاؤ کے لیے بازار میں جتنے بھی پروڈکٹس ہیں سب کے سب انسانی پھیپھڑے متاثر کرتے ہیں. کوئل، میٹ اور اسپرے وغیرہ سب خراب کرتے ہیں. ان سے متبادل چیز مچھردانی ہے، خاص کر بچوں کو کیمیکل نہ سلائیں. اگر آپ بھی مچھروں سے تنگ ہیں اور اس کا کوئی مناسب حل نکالنا چاہتے ہیں جس سے آپ کا خرچ بھی زیادہ نہ ہو اور انسانی صحت کے لیے بھی نقصان دہ نہ ہو، تو آپ کے لیے ایک ٹوٹکا شیئر کیا جا رہا ہے. ایک لیمو کو درمیان سے کاٹ کر اس میں 8 سے 10 لونگ لگا دیں اور کمرے کے کسی کونے میں رکھ دیں. انشاءاللہ مچھر اس کمرے سے دور رہیں گے. جب لیمو سوکھ جائے تو بدل دیں. لیمو بدلنے ہیں، لونگ وہی رہنے دیں. ویڈیو دیکھنے کا شکریہ. اللہ حافظ.